پاک نے ارشاد فرمایا اِنَّا بِاللَّهِ لارے برخی، لارے برخی فرمایا اللہ پاک نے کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد خلق کے احوال کا مشاہدہ کرنے والا بنا کر بھیجا کونوں مکان کا مشاہدہ کرنے والا بنا کر بھیجا تبھان اللہ اور اپنے وجود پر گواہ بنا کر بھیجا اور امت پہ گواہ بنا کر بھیجا ہم آپ کو شاہد متلق بنا کر بھیجا اور آپ کی غلامی میں آنے والے اطاعت کرنے والے حق کی راہ پر چلنے والے لوگوں کے لیے جنت اور حسن آخرت کی بشارت دینے والا بنا کر بھیجا وہ نظیرہ اور آپ کی راہ سے پھر جانے والے نافرمانی کرنے والے اللہ کو بھول جانے والے کفر اور ظلم کرنے والے ان لوگوں کے لیے دوزخ اور عذاب آخرت کا ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا یہ ساری شانیں حضور کی ہیں ساری گواہی بھی حضور کی ہے خوشخبری بھی حضور کی ہے اور ڈر سنانا بھی حضور کا ہے گواہ بھی حضور ہیں اور خوشخبری دیتے ہیں تو خوشخبری جب مل جائے تو انسان ہنستا ہے انسان ہنستا ہے تو خوشخبری حضور دیتے ہیں یعنی ہسانا بھی حضور کا ہے اور رونا رولانا بھی حضور کا ہے یہ ساری شانے دی کیوں منو یہ لوگوں تاکہ لوگ اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لائیں اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لائیں یہ نقطہ ہمیشہ سمجھ لیں کہ ایمان تو اللہ اور اللہ کے رسول پر لانا ہے مگر ذکر تین شانوں کا کیا اور تینوں شانے حضور کیے شاہد بھی حضور مبشر بھی حضور نظیر بھی حضور محبوب یہ سب کچھ آپ کو بنا کر بھیجا تاکہ آپ کو دیکھ کر لوگوں کو ایمان کی دولت مل جائے آپ کے سچ کیسے لوگ دل مجھ پر لے تو یہ سارے حسن آپ کو اس لیے دیے کہ آپ کے حسن دیکھ کر لوگ مجھ پر ایمان لے یہ سارے جمال آپ کو اس لیے دیے کہ آپ کے جمال دیکھ کر لوگ ایمان لے یہ سارے کمال آپ کو اس لیے کہ کمال آپ کے دیکھیں ایمان مجھ پر لے آئے لوگوں اللہ پر ایمان اسی کا موتبر ہے جو جلوہ مصطفیٰ کا کرے ایمان خدا پر جو تعلق مصطفیٰ سے رکھے بندگی خدا کی کرے جو غلامی مصطفیٰ کی کرے عبادت خدا کی کرے جو مصطفیٰ کا, آل کا آل ہو کر خدا آل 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 کا بنے اسی کا آل خدا ہے اور جو مصطفیٰ کا نہ ہوا وہ کبھی خدا کا نہ ہوا خدا اسی کا ہوا جو مصطفیٰ کا ہوا اَرْسَلْنَا کا محبوب آپ کو بھیجا کیا آپ کو بھیجا شاہدیت کا حسن دے دیا با, مبشریت کا چمک دمک دے دیا نذیرت کا روپ دے دیا با, محبوب آپ کو شاہدیت کا حسن جمال بھی دیا با, مبشر کا کمال بھی دیا کا روب و دب دبدبا بھی دیا محبوب سارا کچھ تمہیں بنا دیا با, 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 ماری تالا مجھے سارا کچھ کیوں بنا دیا اللہ اللہ اللہ. ماری با, تعالیٰ حضور کو سب کچھ کیوں بنا دیا فرمایا اس لیے بنا دیا سارا کچھ اس کو بنا دیا سب کچھ اس کو پہنا دیا سارے جلوے اس پر چڑھا دیئے سارے رنگ اس پر چڑھا دیئے اتنا حسین اور باکمال بنا دیا کیوں اس لیے تاکہ لوگ اس کو دیکھیں اور مجھے مان جائیں اللہ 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 اس کو دیکھیں اور مجھے مان جائیں کیونکہ مجھے تو نہ کسی نے دیکھا نہ دیکھنا ہے تو مجھے تو صرف یہ حکم ہے کہ مجھے مانو مجھے مانو, مانو, مانو اسے دیکھو اور مجھے پھر مانو باری تعالی آب آب کو کیسے مانے, باب باب مانے باب دیکھا باب تو ہے نہیں تو فرمایا میں دیکھا تو نہیں جا سکتا مجھے مانو تو کیسے مانو بس طریقہ بتا دیا اس کو دیکھتے جاؤ مجھے مانتے اس کو دیکھتے جاؤ مجھے مانتے جاؤ یوں سوچو کہ جب یہ ایسا ہے تو اس کا بنانے والا اللہ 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 جب, اللہ جب اللہ یہ ایسے ہیں اس کا بنانے والا اللہ کیسا یہی ایمان مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تسلی ہے اس لیے فرمایا لے تو مینوب اللہ رسول یہ ساری شانیں مصطفیٰ کو اس لیے عطا کی ہیں کہ لوگ مجھ پر ایمان لائیں اللہ پر ایمان ہو گیا تو باری تعالیٰ اب اس کے بعد کیا کرے آپ پر تو ایمان ہو گیا پر میں بس میں تو یہی چاہتا تھا کہ مجھ پر ایمان لاؤ باقی نوکری مصطفیٰ کی ہے اللہ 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 کیا؟ مدد کیا ہے حضور کی نوکری اللہ حضور نہ کی کسی کی مدد کے محتاج ہیں حضور کو تو اللہ کی مدد کافی ہے ہمیں جو کھ دیا اس کی مدد کرو اس کا مطلب کیا ہے حضور کی نوکری کرو حضور کی چاکری کرو بے شک بے شک بے شک حضور کے جھاڑو بردار بن جاؤ نوکری کرو چاکری کرو حضور کے دین کی خدمت کرو نصرت کرو یہ بھی حضور کی کرو اس کے بعد آگے فرمایا بک ہو اور تعظیم اور عدب بھی حد سے بڑھ کر اسی کا کرو سبحان اللہ سبحان اللہ نوکری بھی اسی کی کرو وا سہان اور ادب اور تعظیم وہ بھی اسی کی کرو اور توقع روح واری تعالیٰ کتنا ادب کریں تو توقیر کا معنی ہے حد سے بڑھ کر ادب کرنا واہ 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 کیا حد سے حد سے بڑھ کر ادب کرنا تو فرمایا بہت توقع روح اس محبوب کا ادب یہ ہے کہ حد سے بڑھ کے کر ادب کرو ادب یہ ہے کہ حد سے بڑھ کے ادب کرو تو پھر سن لیں جو لبے لباب میں نے اخذ کیا اللہ نے توفیق دی اور اس کی توفیق سے جو میں نے اخذ کیا وہ نیچور سمجھا دوں کہ ادب اگر حد سے گزر کے ادب کریں تو ادب ہے اور اگر حد کے اندر رہ جائیں تو بے ادبی اللہ لوگ کہتے ہیں کہ تم حد سے گزر جاتے ہو لوگ کہتے ہیں تم حد سے کیا اوروں کو ہی کہتے ہیں ہمیں تو کسی کو کہنے کی ضرورت کبھی نہیں ہوئی ہمیں ہمیں <laughs> کسی نے کبھی نہیں کہا جی اور ان شاء اللہ کہے گا بھی کوئی نہیں اور وہ دائیں بائیں کہتے رہتے ہیں جن کو کہنا انہیں کو کہتے ہمیں کوئی نہیں کہتا اور نہ کوئی کہے گا نہ انشاءاللہ کوئی پیدا ہوگا اس لیے کہ سبق میرا یہ ہے یاد رکھ لو یہ میرا سبق ہے اور قرآن کا سبق کہ حضور کا ادب ہوتا تب ہے کہ حد سے گزر جائے حد میں رہے تو حضور کا ادب نہ ہوا ماں باپ کا ادب ہو سکتا ہے ماں باپ کا ادب ہو سکتا ہے حد میں استاد کا ادب حد میں بڑے بھائی کا ادب حد میں شیخ اور پیر و مرشد کا ادب حد میں بزرگوں کا ادب حد میں صحابہ اہل بیت کا ادب ہر ایک کا ادب حد میں اور مصطفیٰ کا ادب اللہ, اللہ اللہ حد میں رہے تو اوروں کا ادب ہوا اور حد سے نکل گئے تو مصطفیٰ کا ادب ہوا حد سے نکل گئے تو تو فرمایا وہ توقع ہو کہ حد تفخیم سے ہے کہ حد سے بڑھ کر مصطفیٰ کا ادب ہو بولی حد سے بڑھ کر ب... بڑھ کر مصطفیٰ کا اور اس کی بھی کوئی حد ہے بس ایک حد ہے کہ عبادت نہ کیا بولیے عبادت نہیں باقی ساری حدیں حضور کے ادب میں گم ہیں اللہ سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں